द डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हस्ब रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस खूबसूरत और दिलचस्प मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, वो जर्मन थीं, बर्लिन की रहने वाले थीं। बहन ने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर से शादी कर ली। वो बहन के साथ हिंदुस्तान आ गई। नाम डोरिस था। अल्लामा इकबाल को अहलिया सरदार बेगम के इंतकाल के बाद बच्चों की परवरिश के लिए गवर्नेंस की जरूरत थी। आपने अपने तमाम अहबाब को लिख कर भेज दिया। चंद खवातीन आईं, लेकिन वो बच्चों में कम और अल्लामा साहब में ज्यादा दिलचस्पी लेती थी। चुनाचे बात ना बन सकी। रशीद अहमद सदीकी अल्लामा साहब के दोस्त थे। वो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे। उन्होंने डोरिस से बात की। 50 रुपए माहाना मुआवजा तय हुआ। डोरिस लाहौर आई और डोरिस से आंटी डोरिस और आपा जान बन गई। वो हमेशा के लिए अल्लामा साहब के खानदान से जुड़ गई। आंटी डोरिस ने अल्लामा साहब का खानदान संभाल लिया। वो जर्मन, अंग्रेजी और उर्दू 3 जुबानें जानती थीं। खाना पकाने की माहिर थीं। खानसामा को जर्मन खाने, सूप और केक बनाना सिखा दिए। अल्लामा साहब अहलिया के इंतकाल के बाद सारा दिन तहबंद और बनियान पहनकर घर में लेटे रहते थे। वो भी डोरिस के आने के बाद शलवार कमीज पहनने लगे। खानदान दोपहर का खाना भी मेज पर इकट्ठा खाने लगा। अल्लामा साहब रात के वक्त जावेद, इकबाल और मुनीरा को साथ बिठाकर डोरिस के साथ जर्मन जुबान में गुफ्तगू भी करते थे। उनकी ख्वाहिश थी कि उनके बच्चे जर्मन जुबान सीखें। वो अपनी साहबजादी से कहा करते थे कि जर्मन जुबान सीखो, जर्मन औरतें बहुत बहादुर होती हैं। मुनीरा इकबाल कोशिश करके थोड़ी बहुत जर्मन भी सीख गई। नाज़रीन ग्रामी, आंटी डोरिस किस कदर ईमानदार और प्रोफेशनल गवर्नेंस थी और शायर मशरिक अल्लामा इकबाल किस कदर मोतदिल इंसान थे, आप इसका अंदाजा 2 वाकयात से लगा लीजिए। अल्लामा साहब ने मुनीरा इकबाल को कनेड स्कूल में दाखिल करा दिया। ये मिशनरी स्कूल था। ये बाद अज़ां लड़कियों का कनेड कॉलेज बन गया। आंटी डोरिस मुनीरा इकबाल की प्रोग्रेस रिपोर्ट लेने अक्सर औकात स्कूल जाती थी। वो एक बार स्कूल गई तो उन्हें मालूम हुआ कि स्कूल में बाइबल का मुताला लाजमी है। आंटी डोरिस परेशान हो गई। उन्होंने इंतजामिया से एहतजाज किया, आप मुसलमान बच्ची को जबरदस्ती बाइबल कैसे पढ़ा सकते हैं। वो इसके बाद अल्लामा इकबाल के पास गई। उन्हें बताया कि मुनीरा को स्कूल में बाइबल पढ़ाई जा रही है, आप बच्ची का स्कूल तब्दील करा दें। अल्लामा साहब ने फरमाया, ये बुरी बात नहीं, बच्ची को मुख्तलिफ मज़ाहिब की तालीमात का इल्म होना चाहिए। आप घर में कुरान मजीद पढ़ाने के लिए किसी मुअल्लिमा का बंदोबस्त भी कर लें। आंटी डोरिस कायल ना हुई। उन्होंने मुनीरा को कनेड स्कूल से उठाकर अंजुमन हिमायत इस्लाम के स्कूल में दाखिल करा दिया। ये स्कूल इस्लामी था, लेकिन इसका मयार अच्छा नहीं था। चुनाचे चंद माह में बच्ची के सर में जुएं पड़ गई। आंटी डोरिस ने मुनीरा को इस्लामी स्कूल से उठवाया और क्वीन मैरी स्कूल में दाखिल करा दिया। अल्लामा इकबाल के बड़े भाई शेख अता मोहम्मद सख्त मिजाज के कदामत पसंद इंसान थे। वो मुनीरा इकबाल को गैर मुस्लिम औरत की देखभाल में देने के खिलाफ थे। वो अपने इस इख्तिलाफ का बरमला इजहार किया करते थे। अल्लामा साहब खामोशी से उनकी बातें भी सुन लेते थे और आंटी डोरिस से भी मुतमिन रहते थे। बच्ची के ताया ने एक दिन उनके लिए सियालकोट से एक छोटा सा रेशमी बुरका भिजवाया। मुनीरा की उम्र उस वक्त 7 साल थी। बुरका देखकर आंटी डोरिस गुस्से में आ गई। वो बुरका उठाकर सीधी अल्लामा साहब के पास गई और उनसे कहा, क्या आप इतनी छोटी सी बच्ची को पर्दा कराएंगे। अल्लामा साहब ने मुस्कुराकर फरमाया, मेरे बड़े भाई ने मुनीरा से मोहब्बत का इजहार किया है, आप उनका तोहफा रख लें। मुनीरा ये बुरका ओढ़े ये जरूरी नहीं। अल्लामा साहब ने मजीद फरमाया, मैं ये भी नहीं कह सकता कि मुनीरा जब बड़ी होगी तो खवातीन में पर्दा रहेगा भी या नहीं। नाज़रीन गिरामी, आप उस जर्मन खातून की अजमत मुलाहिजा कीजिए। वो खुद कट्टर ईसाई थी, लेकिन उसने मुसलमान बच्ची और बच्ची भी आलमे इस्लाम के सबसे बड़े स्कॉलर अल्लामा इकबाल की बेटी को बाइबल पढ़ने नहीं दी। उसने अल्लामा इकबाल के कोई बुरी बात नहीं कि जवाज के बावजूद स्कूल तब्दील करा दिया। वो फिक्री लिहाज से इस कदर ईमानदार खातून थी कि वो ईसाई होने के बावजूद इस्लामी तालीमात को बच्ची का हक समझती थी और उसने वालिद के लचकदार रवैये के बावजूद बच्ची को यह हक दिया। वो मशरकी मुआशरे में भी रहती थी। वो जानती थी कि हिंदुस्तान के मुसलमान अपनी बच्चियों को बचपन में ही बुर्का उड़ा देते हैं,
اور علامہ اقبال کی صاحبزادی ہوتے ہوئے، مسلمان بچی ہوتے ہوئے اور لاہور کے کلچر کا حصہ ہوتے ہوئے منیرہ اقبال کو 7 سال کی عمر میں برقع اوڑھنا چاہیے تھا، لیکن وہ اس سماجی رسم کی قائل نہیں تھی۔ چنانچہ وہ عیسائی خاتون جس نے بائبل پڑھانے پر بچی کا سکول تبدیل کرا دیا تھا، وہ برقع دیکھ کر غصے میں آ گئی اور اس نے علامہ صاحب سے باقاعدہ احتجاج بھی کیا۔ یہ دونوں واقعات ثابت کرتے ہیں کہ آنٹی ڈورس مذہب اور سماج کو الگ الگ حیثیت دیتی تھی، اور وقت آہستہ آہستہ اس سچائی کو مانتا جا رہا ہے۔ امریکہ، یورپ اور مشرق بعید کے ترقی یافتہ لوگ مذہباً عیسائی ہیں، لیکن یہ سماجی لحاظ سے لبرل ہیں۔ آپ کو دنیا کے ترقی یافتہ اسلامی ممالک میں بھی یہی ٹرینڈ نظر آئے گا۔ آپ کو ترکی، ملائیشیا، دبئی، مصر، اردن اور مراکش کے لوگ بھی مذہباً مسلمان لیکن معاشرتی لحاظ سے لبرل ملیں گے۔ آنٹی ڈورس اور علامہ اقبال دونوں اس حقیقت سے واقف تھے، چنانچہ دونوں کے خیالات میں اشتراک تھا۔ علامہ صاحب اسلامی دنیا کے عظیم مفکر تھے۔ آپ کی سوچ نے پورے عالم اسلام کو متاثر کیا، لیکن آپ کی بیٹی کو سکول میں بائبل پڑھائی جاتی ہے یا اس کی گورننس اسے برقع پہنانا نہیں چاہتی، علامہ اقبال کو ان دونوں باتوں پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ علامہ اقبال آخری دن تک شیو بھی کرتے رہے۔ آپ علامہ اقبال کے میوزیم یعنی جاوید منزل جائیں، آپ کو آج بھی علامہ صاحب کے بیڈ روم میں شیو کا سامان ملے گا۔ یہ سامان عجائب گھر کا حصہ ہے۔ علامہ صاحب کے دونوں صاحبزادے آفتاب اقبال اور جاوید اقبال فارن کوالیفائڈ تھے۔ وہ کلین شیو بھی تھے اور لبرل بھی۔ جاوید اقبال نے یہ بھی تحریر کیا کہ علامہ صاحب گانا بھی سنتے تھے اور قوالی بھی۔ یہ بات بھی حقیقت ہے کہ علامہ صاحب کو راگ اور الاپ کا بھی پورا ادراک تھا۔ وہ اپنا کلام بھی باقاعدہ سر اور ترنم کے ساتھ سناتے تھے۔ ناظرین گرامی، اگر مصور پاکستان اسلامی دنیا کے عظیم مفکر اور ہمارے علامہ صاحب اتنے لبرل اور اتنے معتدل تھے، تو پھر ہم مصور پاکستان کے اس پاکستان میں کون سا اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں؟ اور ہمارے ان علماء کرام جن کی کوئی تقریر، کوئی خطاب علامہ صاحب کے تذکرے اور شعروں کے بغیر مکمل نہیں ہوتا، ان علماء کرام کو یہ اقبال دکھائی کیوں نہیں دیتا؟ یہ اقبال جس نے پوری زندگی شیو کی، جو مغربی لباس پہنتا رہا اور جو جرمن اور انگریزی زبان جانتا تھا، جو مغربی ملکوں میں پڑھتا رہا، جس نے اپنی بیٹی کو مشنری سکول میں تعلیم دلائی، جس نے اپنے بچوں کی پرورش کی ذمہ داری اس عیسائی جرمن خاتون کو سونپ دی جو اتوار کے دن چرچ جاتی تھی، بائبل پڑھتی تھی اور کرسمس مناتی تھی۔ یہ اقبال کہاں ہے؟ یہ کہاں گیا؟ ناظرین گرامی، آپ مزید نوٹ فرمائیے، علامہ صاحب کی بیٹی کو رخصت بھی آنٹی ڈورس نے کیا تھا۔ وہ منیرہ اقبال کی شادی کے بعد برلن چلی گئیں، لیکن وہ ہر سال سردیوں میں پاکستان آ جاتی تھی اور ماں کی حیثیت سے علامہ صاحب کے بچوں کے ساتھ رہتی تھی۔ وہ آخری عمر میں بیمار ہو گئی۔ منیرہ نے اپنے بیٹے اقبال کو برلن بھیجا۔ اقبال انہیں ہاتھوں پر اٹھا کر لاہور لایا۔ منیرہ نے بیٹی کی طرح ان کی خدمت کی۔ آنٹی ڈورس لاہور میں انتقال فرما گئی۔ وہ عیسائی تھیں۔ علامہ صاحب کے خاندان نے انہیں مسیحی طریقے سے دفن کیا۔ میت مسیح تھی، لیکن جنازے میں شریک لوگ مسلمان بھی تھے اور شاعر مشرق علامہ اقبال کی اولاد بھی۔ آنٹی ڈورس کی تدفین کے بعد جاوید اقبال نے مسیحی روایات کے مطابق بیٹے کی حیثیت سے باقاعدہ تقریر بھی کی۔ یہ عظیم خاتون گلبرگ کے مسیحی قبرستان میں دفن ہے۔ جاوید اقبال کرسمس کے موقع پر ان کی تربت پر پھول بھی چڑھایا کرتے تھے۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، حضرت علامہ اقبال ان لبرل اور معتدل رویوں کے باوجود دنیائے اسلام کے عظیم مفکر بھی تھے۔ وہ ایک عظیم مسلمان اور عالم دین بھی تھے اور سچے عاشق رسول بھی تھے۔ ان کا حلیہ، ان کی معتدل طبیعت اور ان کی سماجی وسعت قلبی ان کے عشق رسول سے الجھی، ان کی اسلام سے محبت سے مزاحم ہوئی اور نہ ہی ان کے فکری اور علمی مقام کے راستے میں رکاوٹ بنی۔ میں جب بھی علامہ اقبال اور قائد اعظم کی حیات اور فکر پڑھتا ہوں تو میرے ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے، اگر ملک بنانے والے سچے اور کھرے عاشق رسول تھے، اگر وہ لوگ دل سے مسلمان تھے، تو پھر ہم لوگ کیا ہیں؟ اگر ان کا معتدل اسلام اصل اسلام تھا تو پھر ہمارا سخت اور بے لچک اسلام کیا ہے؟ اگر وہ ایک ایسا ملک بنانا چاہتے تھے جس میں علامہ صاحب کی اولاد آنٹی ڈورس کے جنازے میں شریک ہو اور اس کا اسلام خطرے میں نہ پڑے، تو پھر وہ اصل پاکستان کہاں ہے؟ ہمیں اصل علامہ اقبال کا وہ اصل پاکستان کہاں سے ملے گا؟ ناظرین گرامی، آئیے
وہ پاکستان تلاش کریں جو زندگی بھر علامہ صاحب کے قلب کو تڑپاتا اور ان کی روح کو گرماتا رہا، جس میں عیسائی آنٹی ڈورس علامہ اقبال کے بچوں کی اسلامی تربیت کر سکتی تھی اور علامہ اقبال کے مسلمان بچے آنٹی ڈورس کی تدفین میں شریک ہو سکتے تھے۔ آئیے علامہ اقبال کے اس اصل پاکستان کو تلاش کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ہمیں پوری امید ہے کہ ہماری آج کی یہ کاوش بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔